वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। जो जिन चंद अवामिर और नवाही के साथ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने आजमाया, तो उसमें एक कौल है कि वो हज के अहकाम थे और एक कौल है कि वो 10 चीजें जिनको इंसानी फितरत में से शुमार अल अशरतु मिनल फितरा, ये हदीस पाक में आया है, ये इंसानी फितरत में से हैं। यानी मुसलमान हो ना हो, किसी मजहब को, इंसान की फितरत है कि चाहता है मुंह साफ रखे, नाक साफ रखे, दांतों को साफ रखे, और ये मूछें जो हों मर्दों की, इन ये बड़ी ना हो कि मुंह के अंदर खाने पीने के अंदर पड़े। व फर्क रास, और सर के अंदर मांग निकालना। व कलमुल अजफार, नाखूनों का काटना। व नतफुल इबत, बगलों के बाल साफ करना। व हल्कुल आना, जेर नाफ बालों को साफ करना। वल खितान, और मर्दों का खतना करना, अरब में तो औरतों का भी करते हैं। वल इस्तंजा, और पेशाब पखाना करने के बाद अपने पेशाब पखाना की जगह को साफ करना। तो ये चीजें हैं जो बाज ने कहा है कि इन चीजों का हुक्म दिया गया इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को। तो ये मुराद हैं जिन बातों में अल्लाह पाक ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आजमाया बेकलिमातिन फअतम्महुन्ना, बस इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन सब को पूरा कर दिखाया। अद्दाहुन्ना तामात, अदा किया उनको पूरा पूरा। अल्लाह ताला फरमाते हैं इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए, बेशक मैं बनाने वाला हूँ आपको लोगों के लिए इमाम, कुदवतुन फिद्दीन, पेशवा, रहनुमा, कायद दीन के मामलात में। और आज तक वाकई उनकी क़यादत चल रही है कि मुसलमान भी उनको अपना आइडियल कायद मानते हैं, यहूदी भी उनको कायद मानते हैं, और ईसाई भी उनको कायद मानते हैं। मुशरिकीन मक्का भी समझते कि हम दीन इब्राहीमी पर हैं, अगरचे बेचारे भटके हुए भूले थे, वो तो बुतों को तोड़ रहे थे, ये बुतों की पूजा कर रहे थे अल्लाह के बंदे, लेकिन फिर भी अपने ख्याल में ये समझते थे। फरमाया हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, या बारी ताला, अगर मुझे क़यादत दीनी देनी है तो फिर मेरी औलाद को भी महरूम ना फरमाइए। फरमा व मिन दुर्रियती, और मेरी औलाद में से बना दीजिए इमाम, रहनुमा। फरमाया अल्लाह पाक ने, तेरी औलाद के अंदर भी नबूवत और दीनी क़यादत चलेगी, और वाक़यातन चली है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया उन्हीं की औलाद में से हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं, बाकी तमाम अंबिया हजरत इसहाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में से हैं, और ये दोनों इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, इसहाक भी और इब्राहीम भी, अपना इस्माईल भी। काला, लेकिन अल्लाह ने फरमाया इतनी बात है, ला यनालु अहदी, कि मेरा ये अहद मुआहदा जो इमामत वाला है, दीनी क़यादत वाला है, ये जालिमों बेइंसाफों को हासिल नहीं होगा, काफिरों को उनमें से दड़त की है इस बात पर कि अन्नहु यनालुम गैर ज़ालिम, कि जालिमों के अलावा जो है उनको दीनी क़यादत नसीब करूंगा। वइस जालना, और याद कीजिए उस वक़्त को जब बनाया हमने बैतुल्लाह को, यानी काबतुल्लाह को, मसाबत लिनास, लोगों के लौटने की जगह, कि दुनिया जहान के कोने कोने से लोग लौट करके काबतुल्लाह आते हैं। आए मर्जियन, लौटने की जगह, यसूबूना इलैहि, जो दौड़ के आते हैं उसी की तरफ, मिन कुल्ले जानिब, हर तरफ से। व आमन्ना, अमना, और हमने उसको अमन वाली जगह बनाया, जैसे लौटने की जगह बनाया ऐसे ही अमन वाली जगह बनाया। ऐ मअमनन लहुम, अमन की जगह उनके लिए, जुल्म से और लूटमार से जो वाक़या होने वाली थी उसके अलावा में। कानर रजुलु यल्का कातिल, था आदमी अपने कातिल से मुलाकात करता, या अपने अपने बाप के कातिल से, भाई के कातिल से मुलाकात करता काबतुल्लाह में, हरम में, लेकिन फला युहीजुहु, वहां वो उस पर हमला नहीं करता था, इसलिए कि ये अमन की जगह है। वत्तखिजू, और बना लो तुम आए मुसलमानों, आए इंसानों, मकाम इब्राहीम को, जो वो पत्थर है जो खड़े होते थे उस पर वक्त बनाने काबतुल्लाह के, क्या बना लो, मुसल्ला, नमाज की जगह, मकाना सलात, नमाज की जगह। वहीं तुर के नमाज पढ़ो तुम उसके पीछे 2 रकातें तवाफ की, और एक किरात में खा के फतह के साथ है, एक रकात में खा के फी किरातिन बिफतहिल खाए, वत्ता खेजू के बजाय वत्ता खाजू, वत्ता खेजू ये अमर का सीगा है बेटा, और वत्ता खाजू हो तो ये माजी का सीगा है, ठीक है ना। अगर वत्ता खेजू हो तो ये अमर है कि बना लो, और अगर वत्ता खाजू हो तो फिर ये होगा बना लिया उन्होंने, ये फिर माजी का सीगा है, वो फिर ये अमर होगा वत्ता खेजू, ये जुमला इंशाइया बनेगा। अगर वत्ता खाजू माजी होगा फिर वो जुमला खबरिया बनेगा। फरमाया एक किरात में खा की फतह के साथ खबर है, वाहिदना,
اور معاہدہ لیا ہم نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی طرف، یعنی حکم دیا ہم نے ان دونوں کو بعید طور کے پاک رکھیں وہ دونوں میرے گھر کو بتوں سے، طواف کرنے والوں کے لیے اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والعاکفین کا معنی اعتکاف کرنے والے جو ٹھہرنے والے اقامت کرنے والے ہیں اس میں، اور رکوع کرنے والے سجدہ کرنے والے، یہ رکع یہ جمع ہے راکع کی، اور سجود جمع ہے ساجد کی، یعنی نماز پڑھنے والے۔ وَإِذْ قَالَ، اور یاد کیجیے اس وقت کو جب فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے، اے میرے پروردگار بنا دیجیے اس جگہ یعنی اپنا حرم کو بلدن آمنا، ایسا شہر جو امن والا ہو، یعنی ذا امن، امن والا، اور تاکہ قبول کر لیا اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو، بس بنا دیا اس کو ایسا حرم لا یسفک فیہ کہ نہیں بہایا جا سکتا اس میں انسان کا خون، اور نہیں ظلم کر سکتا اس میں کوئی ایک، اور نہیں شکار کیا جا سکتا اس کے شکار کو، ولا یقتل خلا، اور نہیں کاٹا جا سکتا اس کے گھاس کو، خود رو گھاس، خود رو درخت نہیں توڑا جا سکتا، جو بندے خود کاشت کریں درخت ہو یا گھاس اس کو کاٹ توڑ سکتے ہیں۔ اللہ ورزق اہلہ، اور رزق دیجیے اس مکے والوں کو، من الثمرات پھلوں میں سے، وقد فعل بنقل الطائف، اور تحقیق اللہ نے ایسا کر دیا کہ وہ نقل سے پھل اپنا طائف سے پھل منتقل ہوتے ہیں۔ پہلے تو پھل جو تھے طائف میں بھی نہیں تھے، پہلے وہ شام کے علاقے سے آتے تھے، لیکن پھر اللہ نے شام سے طائف کی زمین کو ایسا بنا دیا کہ ہر قسم کا پھل زراعت وہاں خوب زور سے ہوتی ہے، تو اللہ نے کر دیا ساتھ منتقل کرنے طائف کے، یعنی طائف میں منتقل کرنے شام سے، وکان اکفر، حالانکہ یہ علاقہ بڑا ویران تھا، لا زرع بھی، اس میں کوئی کھیتی نہیں ہوتی تھی، ولا ماء، اور پانی بھی نہیں تھا، من آمن منہم، جو شخص ایمان لایا ان میں سے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، یہ جو من آمن ہے یہ پیچھے لفظ اہل جو ہے ورزق اہلہ، تو اس اہل کا بدل ہے کہ ان اہل میں سے جو ایمان لائے گا، ٹھیک ہے، بدل ہے من اہل اس لفظ سے، اور خاص کیا ہے ان کو ساتھ دعا کے واسطے، ان کے عدل و موافقت کے واسطے، قول ابراہیم علیہ السلام کے کہ لا ینال عہدی، کہ نہیں حاصل ہوگا شامل ہوگا میرا عہد ظالموں کو۔ اللہ پاک نے فرمایا ورزق من کفرا، اور رزق ملتا رہے گا، اللہ پاک رزق دیتا رہے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، پس نفع دوں گا میں ان کو، امت و تشدید کے ساتھ بھی ہے اور تخفیف کے ساتھ، شد کے بغیر بھی، امت دونوں طرح، یعنی تخفیف و تشدید، دنیا میں رزق کے ساتھ ان کو نفع ملتا رہے گا، لیکن جو قلیلاً وہ تھوڑی مدت، یعنی ماں زندگی کی مدت ہے، مرے تو پھر اس کے بعد تو اگلا سلسلہ شروع ہو جائے گا، ثم پھر اس کے بعد ازترو کھینچوں گا میں ان کو مجبور کے ساتھ، مجبوری کے الجھے ہو، یعنی جبر کے زبردستی میں ان کھینچوں گا آخرت میں طرف جہنم کے عذاب کے، بس نہیں پائیں گے وہ اس سے محیصن کوئی چھٹکارے کی جگہ، وبئس المصیر، اور وہ بہت بری لوٹنے کی جگہ ہے، المرجع، وہ لوٹنے کی جگہ یہ۔ وذکر، یاد کی جس وقت کے اٹھا رہے تھے ابراہیم علیہ السلام بنیادیں، الاسس والجدر، یا دیواریں، من البیت، بیت اللہ کی، جب نہیں ہے یعنی بنا رہے تھے ان کو، اس کا تعلق من البینات کا کس کے ساتھ ہے، یرفع کے ساتھ ہے، یعنی یرفع من البیت، اور اسماعیل علیہ السلام عطف ابراہیم علیہ السلام پر، دونوں کہہ رہے تھے اے ہمارے پروردگار قبول کر لیجئے ہم سے یہ تعمیر، ٹھیک ہے، بنا انا، ہماری یہ تعمیر، بے شک آپ سننے والے ہیں بات کو، جاننے والے ہیں فعل کو، اے ہمارے پروردگار کر دیجئے ہم دونوں کو مسلمین، اطاعت کرنے والا آپ کی، اور کر دیجئے ہماری اولادوں میں سے ایک ایسی گروہ امت جماعت جو اطاعت کرنے والی ہو تیری، یہ من جو ہے واسطے تبعیض کے ہے، من ذری ہماری کچھ اولاد کو، وعطا بھی، اور اس من کے ساتھ کیوں ہے، لتقدم قول ہی، چونکہ اللہ پاک پہلے فرما چکے تھے کہ تمہاری اولاد میں ظالم اور انصاف والے دونوں ہوں گے، لیکن ہمارا عہد ظالموں کو شامل نہیں ہوگا، بوجہ فرمان پہلے ہونے اللہ کے فرمان لا ینال عہد ظالمین کے، اور اورنا، اور سکھلا دیجیے اے اللہ، ارنا، اور سکھلا دیجیے اے اللہ ہم کو مناسک شریعت کے احکامات، شرع عبادت نہ، ہماری عبادت کے احکامات یا حج کے احکامات، اور توبہ قبول کیجیے، توبہ رجوع کیجیے ہم پر، بے شک آپ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والے، رحم کرنے والے ہیں۔ دونوں نے اللہ سے توبہ کا سوال کیا، باوجود دونوں کے معصوم ہونے کے، انبیاء گناہوں سے معصوم ہونے کے، لیکن کیوں کیا؟ تواضعاً،
از روئے عاجزی و تواضع کے، و تعلیم لذریتہما، اور اپنی اولادوں کو تعلیم دینے کے لیے توبہ کی۔ ربنا، اے ہمارے پروردگار، اور بھیج دیجئے ان میں یعنی بیت اللہ والوں میں کوئی رسول انہی میں سے، انہی کی ذاتوں میں سے، اور تاکہ قبول کر لی اللہ نے دعا ابراہیم علیہ السلام کی، ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کو رسول بنا کے بھیجا، تلاوت کرے وہ ان پر تیری آیات یعنی قرآن کو، اور تعلیم دے ان کو کتاب یعنی قرآن کی، اور حکمت کی جو اس میں ہے، قرآن میں ہے، احکام میں سے، اور تزکیہ کرے ان کا یعنی پاک کرن کو شرک سے اور کفر سے، بدعت سے۔ انکا، بے شک آپ، العزیز غالب ہیں، الحکیم حکمتوں والے ہیں، فی سنے ہی اپنی صنعت و کاریگری میں آپ حکمتوں والے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پاک قبول فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں قرآن مجید کا صحیح فہم نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے رگ و ریشے میں، روئیں روئیں بال بال میں قرآن کی برکات، فیوزات، انوارات، فضائل و فوائد رچا بسا دے، اور اللہ پاک قیامت کے دن قرآن کو ہمارا سفارشی بنائے، قبر میں قرآن کو ہمارے لیے مونس بنائے۔ دنیا میں اللہ قرآن احکامات کے مطابق عمل کی توفیق دے، اور قرآن والے اخلاق اللہ پاک ہمیں نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔